मसीहा मुझे प्यार करना सिखा दे, मसीहा मुझे प्यार करना सिखा दे, वफा में मुझे जीना मरना सिखा दे, वफा में मुझे जीना मरना सिखा दे, मसीहा मुझे प्यार करना सिखा दे। मैं दुश्मन को अपने गले से लगाऊं, मैं उसके हर एक जुल्म को भूल जाऊं, मैं दुश्मन को अपने गले से लगाऊं, मैं उसके हर एक जुल्म को भूल जाऊं, मैं उसके हर एक जुल्म को भूल जाऊं, मुझे तू दिलों में उतरना सिखा दे, वफा में मुझे जीना मरना सिखा दे, मसीहा मुझे प्यार करना सिखा दे। मेरे लब वफाई के नगमत गाए, दिलों में मोहब्बत की शम्में जलाए, मेरे लब वफाई के नगमत गाए, दिलों में मोहब्बत की शम्में जलाए, दिलों में मोहब्बत की शम्में जलाए, मोहब्बत में जान से गुजरना सिखा दे, वफा में मुझे जीना मरना सिखा दे, मसीहा मुझे प्यार करना सिखा दे। अदावत का दूरत भी दिल से मिटा कर, मुझे प्यार की एक खुशबू बना कर, अदावत का दूरत भी दिल से मिटा कर, मुझे प्यार की एक खुशबू बना कर, मुझे प्यार की एक खुशबू बना कर, घरों बस्तियों में बिखरना सिखा दे, वफा में मुझे जीना मरना सिखा दे, मसीहा मुझे प्यार करना सिखा दे। खुदावंद यीशु अल मसीह के काबिल ताज़ीम बाबरकत और ज़िंदगी बख्श नाम में आपकी खिदमत में बहुत बहुत सलाम अर्ज़। खुदाए बुज़ुर्ग व बरतर का लाख लाख शुक्र है जिसने अपने बड़े करम से मुझे और आपको फिर मौका दिया है ज़िंदगी में कि हम उसका ज़िंदगी बख्श कलाम सुन सकें। अभी आप खुदा की हम्दो सना सुन रहे थे, यकीनन आपको बरकत मिली है और अब मौका है हमारे पास कि हम खुदा का पाक कलाम सुने बड़े एहतराम से, बड़ी खामोशी से और बड़ी तवज्जो और लगन से। तो आइए तिलावत कलाम पाक सुनिए। आज की तिलावत मुक़द्दस
लूका मुसन्निफ की मार्फत इंजील मुक़द्दस है, उसका 13वां बाब और उसकी 10 से 13 आयत तक। तो बड़ी तवज्जो से सुनिए, इस तरह से लिखा हुआ है, फिर वो सबत के दिन किसी इबादत खाने में तालीम देता था। ये खुदावंद यीशु मसीह नासरी की बाबत है। और देखो एक औरत थी जिसको 18 बरस से किसी बदरू के बाइस कमजोरी थी। वो कुबड़ी हो गई थी और किसी तरह सीधी ना हो सकती थी। यीशु ने उसे देखकर पास बुलाया, हालेलुया, और उससे कहा, ऐ औरत, तू अपनी कमजोरी से छूट गई। और उसने उस पर हाथ रखे। उसी दम वो सीधी हो गई और खुदा की तमजीद करने लगी। हालेलुया, आमीन। खुदा के पाक कलाम की तिलावत पर उसकी बड़ी बड़ी बरकत हो। मेरे भाई, मेरी बहन, मेरे अजीज, जो भी आप इस वक्त खुदा का कलाम सुनने के लिए हाजिर हैं, बड़ा खुशी का, हौसला अफजाई का पैगाम लेकर मैं हाजिर हूँ आपके सामने। और वो ये है, अल मसीह नामुमकिनात का मसीहा है ना जी बात। अल मसीह नामुमकिनात का मसीहा, क्राइस्ट ऑफ इम्पॉसिबिलिटीज। तो आज आप सुनेंगे और मैं भी सुनूंगा कि जिस मसीहा को मैं मानता हूं और जिसका इश्तहार दुनिया में दिया जाता है, वो नामुमकिनात का मसीहा है। जो काम हो ही नहीं सकता, नामुमकिन हो, मेरा मसीहा वो काम करता है और इंसानियत को खुश कर देता है। वो इस दुनिया में माज तकरीरें करने या खुदा के बारे में कुछ लोगों को बातें बताने नहीं आए थे। वो इब्लीसी जंजीरों को तोड़ के इंसानियत को आज़ाद करने आए थे। जो कुछ मुमकिन ना था इंसान से, उसने मुमकिन कर दिया। पहली बात आपके सामने है, एक औरत 18 बरस से शैतान ने उसको बांधा हुआ था और वो बदरू के बायस कमजोर हो गई थी, कुबड़ी हो गई थी। और डॉक्टर लूका ने तहरीर किया, किसी तरह सीधी ना हो सकती थी। जब डॉक्टर कह दे कि किसी तरह सीधी नहीं हो सकती, तो फिर कोई दवाई, दारू, कोई नश्तर कुछ काम नहीं करता। लेकिन एक दिन ये औरत शैतान की मारी हुई, बदरूहों की मारी हुई, कमजोरी की मारी हुई, इब्लीसी कब्जा, फिर भी मजहबी थी, इबादत खाने में पहुंची हुई थी हफ्ते के दिन। उसी इबादत खाने में जहाँ ये औरत खुदावंद यीशु मसीह तशरीफ लाए, तालीम देने के लिए, खुदा की बात लोगों को बताने के लिए, तो उनकी इस अजीब सी औरत पर नज़र पड़ी जो इंतहाई कमज़ोर है, कुबड़ी सी है, लेकिन वहाँ बैठी है। सारे लोगों में फ़र्क सी नज़र आ रही थी। मसीह की नज़र उस पर टिक गई। इस बेचारी को, जो कुबड़ी सी हुई थी, कमज़ोर सी थी, मसीह ने कहा, कम अनटू मी, मेरे पास आओ मेरी बहन। वो आ गई। जब मसीह के करीब आई, देखो, मसीह ने कोई दुआ नहीं की, कोई ऐसी बात वैसी बात नहीं, एकदम कहा, औरत तुम मेरे पास आ गई है,
تو اپنی کمزوری سے چھوٹ گئی. مطلب یہ تھا کہ بدرو نے جو قبضہ کیا ہوتا 18 سال سے شیطان نے جو تجھ پر قبضہ فنش. جب مسیح کی زبان پاک سے یہ ارشاد نکلے کیا عورت تو اپنی کمزوری سے چھوٹ گئی تو وہ بالکل سیدھی ہو. کمزوری ختم، ہڈیاں ٹھیک، شریان ٹھیک، بلڈ کا دورہ ٹھیک، اور وہ بالکل سیدھی ہو گئی اور خدا کی تمجید کرنے لگی. ہوا کیا؟ مسیح نے صرف اس کو اپنے ہاتھوں سے چھوا. ہیلیلویا ہیلیلویا. اور کچھ نہیں کیا. نہ کوئی رومال، نہ کوئی تیل، نہ کوئی پانی، نہ کوئی گل، نہ کوئی نو. He just touched her. Oh, she was completely, perfectly delivered from the bondage of devil, from the bondage of physical infirmity. اور وہ سیدھی ہو گئی اور خدا کی تمجید کرنے لگی. ہے نا حیران کن بات؟ ناممکن کو ممکن بنا دیا. ڈاکٹر نے دیکھا، لکھا اس معجزے کو، اور وہ کہتا ہے کسی طرح سیدھی نہ ہو سکتی، لیکن خداوند یسوع مسیح سیدھا کر دیتا ہے. کتنا ہی کوئی ڈنگا کیوں نہ ہو، خراب کیوں نہ ہو، گناہگار کیوں نہ ہو، بگڑا ہوا کیوں نہ ہو، مسیح کے ہاتھ کے نیچے آ جائے، مسیح تک پہنچ جائے، سیدھا ہو جاتا ہے. یہ عورت جب باہر گئی خدا کی تمجید کرتی ہے عبادت خانے میں ہر لوگوں کے سامنے بڑی خوش. لوگ کہتے ہیں کیا مسیح نے، اس نوجوان نے تجھے کیا کیا؟ او میں زیادہ نہیں جانتی. He just touched me. I got the touch of his grace. I am whole. Hallelujah. کیا آپ کی زندگی میں کوئی ایسی بات ہے جو ناممکن سی لگتی ہے؟ کوئی نشے بازی کی عادت ہے، کوئی بری عادت ہے، کوئی ایسی ویسی ہے، قبضہ ہے آپ پر، گناہ کی پکڑ ہے، گرفت ہے، موت کا خوف ہے، ابلیس نے باندھا ہوا ہے، اور دنیاوی چیزیں، بری خواہشیں جکڑا ہوا ہے. جیسس کرائسٹ از ایبل. اس کے لیے ممکن آپ کو، لیکن ضرورت کیا ہے؟ کم ٹو کرائسٹ. Give Christ time to touch you. Everything will be okay. Number 2, یوحنا 5واں باب ہے، 5 سے 9 اگر پڑھیں تو یہاں ایک برآمدہ ہے ہیکل کا جس میں مریض پڑے ہوئے تھے. وہاں ایک حوض تھا، جو یہ خدا کا انتظام، اس کا فضل ہمیشہ رہتا ہے انسان کی مدد کے لیے. جو کچھ حوض میں فرشتہ آتا تھا، پانی ہلاتا تھا، لکھا جو پہلے گر جاتا اس حوض میں وہ ٹھیک ہو جاتا. یہاں ایک شخص ہے 38 سال سے مفلوج ہے، بیمار ہے، کمزور ہے. کتنے سالوں سے؟ 2 کم 40 سال سے. 38 سال. خدا کی شان. خداوند یسوع مسیح ایک دن پھرتے پھرتے وہاں آ نکلے. کسی کے پاس نہیں گئے، سیدھے اس آدمی کے پاس آ کے کھڑے ہو گئے اور اس کے پاس کھڑے ہو کے کہتے ہیں کیا تو تندرست ہونا چاہتا ہے؟ مسیح نے دیکھا کہ سارے مریضوں میں یہ ایک شخص ہے جو زندہ لاش کی طرح ہے، ہل نہیں سکتا، رینگ نہیں سکتا، تالاب کی طرف جا نہیں سکتا. تو جب مسیح نے یہ الفاظ کہے کیا تو تندرست ہونا چاہتا ہے، تب بڑی حسرت سے، بڑی مایوسی سے اس نے یہ کہا میرے پاس کوئی آدمی نہیں جو مجھے حوض تک لے جائے. کتنی مایوسی ہے. ناممکن. یہ شخص کہتا ہے میرا تندرست ہونا ناممکن ہے. نوجوان تو جو مجھے پوچھ رہا ہے
اس کو کیا پتا تھا کہ یہ نسل انسانی کا مسیحا میرے پاس پہنچا ہوا ہے؟ جب اس نے اتنی مایوسی بے دلی کا اظہار کیا کہ میرے پاس کوئی آدمی نہیں مدد کے لیے، تو پھر مسیح نے کہا نہیں، آج ایک ہے آدمی جو ابن آدم ہے، ابن مریم ہے، ابن داؤد ہے اور ابن خدا ہے۔ وہ حیران ہو کے اس کی طرف دیکھتا ہے تو مسیح نے کہا اٹھ، اپنا یہ کپڑا ٹاکی، یہ جو کچھ ہے گدا ودا اٹھا اور چل، پھر یہ کھٹولا ہے جو کچھ بھی جس پر پڑا ہے، بجلی کے کرنٹ کی طرح اس کے اندر خدا کی قدرت آ گئی، اٹھ کھڑا ہوا، اپنا بستر اٹھا لیا اور چلنے پھرنے لگا۔ واٹ اے کرائسٹ وی سرو! میرے پاس کوئی نہیں، نا امید ممکن بنا دیا۔ مرکز 5:1-15 پڑھے تو لکھا ایک نوجوان جس میں 6000 بدروہیں تھی۔ ساری کتنی بدروہیں؟ 6000۔ تو لکھا ہے اسے کوئی قابو نہ کر سکتا تھا۔ اب 6000 بدروہیں جس جوان میں، اسے کون قابو کرے؟ نہ کوئی ڈاکٹر، نہ کوئی کمپاؤنڈر، نہ کوئی دوائی، نہ کوئی نشتر، کچھ نہیں۔ لیکن ایک دن مسیح اس نوجوان کے پاس آئے اور ان بدروہوں کو نکال کر ناممکن کو ممکن بنا دیا۔ کیوں کوئی قابو نہیں کر سکتا؟ مسیح نے اسے قابو کیا، آزاد کیا۔ اور یہ جو قابو نہیں ہوتا تھا، یہ مسیح کے پاؤں کے پاس خاموشی سے بیٹھ گیا۔ واٹ اے کرائسٹ وی سرو، وی فالو۔ اور آخری بات یہ ہے، چوتھے نمبر پر، 4 دن کا مردہ لازر، سگی بہنیں اور ساری دنیا کہتے تھے 4 دن ہو گئے، زندہ ہو ہی نہیں سکتا، اب یہ قیامت میں زندہ ہوگا، کوئی صورت ہے ہی نہیں، ناممکن۔ مسیح نے کہا قبر تو دکھاؤ، میرے دوست کو کہاں دفن کیا، دکھاؤ تو صحیح۔ بڑی مایوسی، نا امیدی کے ساتھ قبر پر لے گئے کہ اب تو 4 دن ہو گئے، دفن اٹھ رہا ہے، اب کیا ہوگا؟ ناممکن۔ لیکن مسیح نے ایک فکرہ کہا، لازر نکلا۔ واٹ اتھارٹی، واٹ اے پاور! واہ! وہ جو 4 دن کا مرا تھا، ناممکن کو ممکن بنانے والا مسیحا، ماتم کو خوشی میں بدل دینے والا مسیحا آج بھی زندہ ہے۔ یسوع مسیح کل آج اب تک یکساں ہے۔ کیا آپ کو کوئی پرابلم ہے، کوئی قبضہ ہے، کوئی مشکل ہے، کوئی عادت ہے کہ آپ آزاد ہی نہیں ہو سکتے؟ کم ٹو کرائسٹ، لیٹ جیسس کرائسٹ ٹچ یو، you will be completely delivered and saved۔ آئیے یہ کلام سننے کے بعد پیارے مسیح کے ہاتھوں کے نیچے اپنا آپ دے دو، اور وہ آپ کی تقدیر کو بدل کے رکھ دے گا، نیا انسان بنا دے گا۔ میری دعا ہے کہ خدا آج ہی آپ کی زندگی میں معجزہ کرے اور آپ کو برکت دے۔ God bless you. Thank you very, very much. Amen.